बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबी सैयदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलाम का जवाब कमेंट में ज़रूर दीजिएगा, बहुत शुक्रिया जी। खड़े हैं आप तो अमल किया आपने, और बैठने से पहले पहले, या बैठे हैं आप तो आपने अमल किया, और खड़े होने से पहले पहले जो आपका दुश्मन है, जो आपको बर्बाद करना चाहता है, या आपको जलील करना चाहता है, या रुसवा करना चाहता है, या परेशान करना चाहता है, वो आपको ज़ुबान से तंग करता है, आपके ऊपर इल्ज़ाम तराशी लगाता है, आप पे बहतान करता है, या फिर आपको और मुख्तलिफ मामलात के अंदर आपको जलील और रुसवा करना चाहता है। आप कहीं नौकरी करते हैं, वहाँ पर आपका दुश्मन आपके साथ बदजुबानी करता है, बदकलामी करता है। मर्दो ख़वातीन सब के लिए ये अमल है, मर्द भी कर सकते हैं और ख़वातीन भी कर सकती हैं। सिर्फ आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है, वो है पाकी, यानी कि पलीती की हालत में, नापाकी की हालत में आप ये अमल ना करें तो आपके लिए फ़ायदा मंद होगा। इस अमल को किसी भी काम के लिए आप मुसलसल 7 दिन करें, सदका देने के बाद उब्बे तौफीक जो आपको मुनासिब लगे। और देने का तरीका वगैरह जो सा है वो मैं इस चैनल पे काफ़ी सारे वीडियोज़ इस तरीके से बना चुका हूँ, तो आपको पता होना चाहिए अगर आप रेगुलर व्यूअर्स हैं। तो ये बस इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि पाकी में आपने अमल करना है, नापाकी में नहीं करना। जो भी मर्द करे, खातून करे, अगर घर में आपके फसादात हैं, लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं, कोई आपका मुखालिफ है और उस मुखालिफ की ज़ुबान बंदी के लिए, यानी कि ये है कि ज़ुबान बंदी से मुराद ये है कि वो आपके बारे में जो बुरा बोलता है, या अक्सर ऐसा होता है घरों के अंदर ऐसे मामलात अक्सर औकात हो जाते हैं कि ऐसी ऐसी बातें हो जाती हैं कि बातें तलाकों तक पहुंच जाती हैं। ठीक है जी, तो घरों के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, तो आप इस अमल को करें इंशाअल्लाह अज़ीज़। औरत, ये अमल औरत के लिए भी कर सकती है, मर्द के लिए भी कर सकती है, और मर्द जो उनसे है ये अमल मर्द के लिए भी कर सकता है और औरत के लिए भी कर सकता है। ठीक है जी, तो ये वो अमल है जिससे अगर आप पर कोई जादू से, तावीज़ात से, शैतानी असरात से, शैतानी मुअक्कलात से आपको परेशान कर रहा है, तो उसके लिए भी ये काफ़ी हद तक आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। लेकिन आम रूटीन में अगर कोई आपका ज़ुबान से दुश्मन है, या कलम से दुश्मन है, या आपका वो इल्ज़ाम लगाता है, आपको बदनाम करने की कोशिश करता है, ज़लील और रुसवा करता है, तो कारखाने से, फैक्ट्री से आपको निकालने की कोशिश कर रहा है, किसी जगह पे आप जॉब कर रहे हैं, वहाँ पे आपको एक बंदा है जो तकालीफ दे रहा है, तो मुख्तलिफ़ किस्म के हथकंडे इस्तेमाल करने के बाद आपको परेशान कर रहा है, तो ऐसे दुश्मन से निजात के लिए आप ये अमल करें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ कामयाबी आपका मुकद्दर होगी। और ये आसान तरीका है जी, आपने अपना पहले, सबसे पहले इस अमल के करने से पहले आपने अपना आसार लगाना है। ठीक है जी, तरीकाकार मैंने सारा बता दी है, तो इसका ये नहीं कि आप फला दिन नहीं कर सकते, फला दिन कर सकते हैं। और इसमें यह है कि आप नागा ना करें, मतलब छुट्टी ना करें आप अमल से, यानी कि 7 दिन का अमल है तो आप 3 दिन करते हैं और एक छुट्टी हो जाती। अगर हो भी जाए तो कोई मसला नहीं, और इसको आप 7 दिन से ज़्यादा भी कर सकते हैं, 11 दिन तक, 21 दिन तक, यानी कि आपको महसूस हो रहा है कि 7 दिन में आपको काफ़ी हद तक कामयाबी मिली है, तो जो थोड़ी बहुत रह गई है कसर, वो भी आप 3-4 दिन और अमल करके, 7 दिन और अमल करके आप वो कसर पूरी कर देता है कि दुश्मन आपका मुकम्मल तरीके से, आपको दुश्मन से हिफाजत हो जाए, निजात हो जाए। और जो आप चाहते हैं, असल में जो आपका चाहना है ना, वो चाहत जिसे कहा जाता है, वो असल में है क्या? वो अमल की जान होती है, जिसे नीयत कहा जाता है। ठीक है जी, और दूसरी चाहत जो होती है ना, वो आपने किसी को बतानी होती है, यानी कि आप अमलियात की दुनिया के अंदर अमल करते क्यों हैं, आपको इस बात का इल्म होना चाहिए कि आप जो भी अमल करते हैं, उस अमल के जो मुअक्कलात होते हैं, वो जिन्नात जो होते हैं नेक, या मुअक्कलात जो होते हैं नेक, वो जाकर आपका वो काम करते हैं जिस काम के लिए आप उनको कहते हैं। ठीक है ना जी, तो इसमें अब बहुत सारी आगे चीजें खुलती जाएंगी, तो मैं इसलिए बस इशारतन आपको अर्ज कर दी है, क्योंकि आज मुख्तसर से वक्त में मुख्तसर गुफ्तगू करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अब हसार आप समझ लीजिए। सबसे पहले इस अमल को जिस बहन ने या भाई ने करना है, वो दुरूद इब्राहिम पढ़ेंगे 21 मरतबा, 21 टाइम इस अमल का।
اس عمل کے لیے 21 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں۔ وقت اب آپ دیکھ لیں کہ آپ کس وقت کو فارغ ہے، اس وقت میں آپ اس عمل کو کر لیں۔ اور اگر آپ ایک ہی وقت رکھ لیتے ہیں، مطلب عشاء کے بعد آپ فارغ ہیں تو آپ عشاء کا ٹائم رکھ لیتے ہیں اور روزانہ عشاء کے بعد کرتے ہیں تو آپ کو 99% کامیابی ملے گی 100 میں سے، ٹھیک ہے، 100 میں سے آپ کو 99% کامیابی۔ اور اگر آپ ٹائم تبدیل کرتے رہتے ہیں، کبھی زور کے وقت کر لیا، کبھی عصر کے وقت کر لیا، کبھی مغرب کے وقت کر لیا، تو پھر آپ کو زیادہ کامیابی نہیں ملے گی، لیکن کامیابی ضرور ملے گی۔ تو کوشش کریں کہ آپ ایک وقت جو آپ کے پاس فارغ ہے، آپ اس فارغ وقت میں اس عمل کو کریں، اور کوشش کریں کہ پاکی کی حالت میں کریں۔ اور تیسری آپ کو کوشش یہ کرنی ہوگی کہ آپ کوشش کریں کہ آپ کا وضو ہونا چاہیے اس ٹائم جس ٹائم آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس عمل کی اجازت جو ہے، روحانی اجازت، مکمل ویڈیو دیکھنے والے کو ہے، تاکہ جو بھی بہن بھائی مکمل ویڈیو دیکھے اس کو پوری بات کی سمجھ آنی چاہیے نا۔ اور لائک آپ کو کہتے ہیں کہ آپ کیا کریں، اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ لائک کرتے ہیں تو حوصلہ افزائی ہوتی ہے، تو مکمل ویڈیو دیکھنے والے کو اور لائک کرنے والے کو اجازت ہے۔ اور جمعے کی دعا ہوتی ہے ہر جمعے کو، تو آپ جمعے کی دعا میں شامل ہونا چاہیں تو آپ کمنٹ کریں، آپ کو شامل کر لیا جائے گا۔ 21 ٹائم آپ آثار لگا لیں، بالکل آسان ہے۔ 21 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں، اور پڑھنے کے بعد آپ اپنا اس طرح دونوں ہاتھوں پہ دم کر کے آپ اپنا آثار اس طریقے سے بھی لگا سکتے ہیں۔ آثار لگانے کے اور بھی بہت سارے طریقے ہیں، وہ میں بتائے ہوئے ہیں اس چینل پہ، تو مزید جو ان سے وہ آپ دیکھا کریں، بلکہ ہر موضوع پہ آپ کو اس چینل پر ویڈیوز مل جائیں گی۔ کوئی بھی ایسا موضوع نہیں ہے جس کو اس چینل پر ڈسکس نہیں کیا گیا، بلکہ جو 30 40 منٹ والی ویڈیو ہوتی ہے اس میں یا رجت پہ بات ہوتی ہے، یا آثار پہ بات ہوتی ہے، یا پھر جو آپ سوالات کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو مطلب کوئی بھی آپ کا سوال ہے جی، رزق کے بارے میں، کاروبار میں بندش ہے جی، اس کے لیے کوئی وظیفہ دے دیں، یا بندش توڑنے کا طریقہ کیا ہے، تو اس طرح کے جو سوالات آپ کرتے رہتے ہیں اکثر اوقات، ان سوالوں کے جو جوابات ہوتے ہیں وہ بھی ہم جو ان سے کوشش کرتے ہیں کہ آنے والی جو ویڈیو ہوتی ہے، پورے چینل کی کوئی بھی ویڈیو پہ آپ سوال کرتے ہیں تو ہم نئی آنے والی ویڈیو جو اگلے دن اپلوڈ ہوتی ہے اس میں ہم سوالوں کے جوابات بھی دیتے رہتے ہیں، تو وہ معلوماتی ویڈیوز ہوتی ہیں، آپ کوشش کیا کریں کہ اس کو بھی آپ دیکھ لیا کریں۔ اچھا سر، آپ نے آثار لگا لی ہے، آثار لگانے کے بعد آپ نے یاد رکھنا ہے کہ نیت آپ نے پہلے نہیں کرنی، کوئی بھی عمل ہے اس کی نیت پہلے نہیں کرنی چاہیے۔ کیوں نہیں کرنی چاہیے؟ یہ ایک سوال ہے، اس کا جواب دیں گے تو 10-15 منٹ گزر جائیں گے، تو اشارہ کر دی ہے کہ آپ نیت کوشش کریں پہلے نہ کریں۔ اچھا، اب آپ نے آثار لگا لی، آثار لگانے کے بعد آپ نے عمل شروع کرنا ہے۔ عمل آپ نے بغیر نیت کے کرنا ہے، آثار بھی آپ نے بغیر نیت کے، یعنی کہ آثار کی نیت تو کی جا سکتی ہے، جس کام کے لیے کر رہے ہیں اس کام کی نیت نہیں کی جا سکتی، ٹھیک ہے نا جی۔ تو میں اپنی حفاظت کا آثار کرتا ہوں یا کرتی ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اللہ تعالیٰ کی جو روحانی طاقتیں ہیں وہ میری حفاظتی آثار کریں، میری حفاظت فرمائیں، حفاظت لگائیں، یہ اس طرح کی نیت ہوتی ہے۔ بہرحال جی، اب آپ نے جو ان سے آثار لگانے کے بعد آپ نے درود ابراہیم کا آثار کرنے کے بعد آپ نے سورہ فیل پڑھنی ہے۔ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول۔ یہ سورہ فیل ہے جی، قرآن پاک کے آخری سپارے میں ایک چھوٹی سی سورہ مبارکہ ہے، اس کو آپ نے 33 ٹائم پڑھنا ہے، 33 مرتبہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا درود شریف وغیرہ کچھ بھی آپ نے ابتدا میں نہیں پڑھنا۔ اچھا، اس سے آپ کو بہت سارے فائدے ہوں گے۔ دشمن کی ذلت اور رسوائی کے ساتھ ساتھ اگر کاروباری بندش ہے، شادی کی بندش ہے، کوئی بھی معاملہ بندشی کوئی بھی معاملہ ہے، تو بندش کے لیے، بندش کو توڑنے کے لیے یہ کمال کا عمل ہے۔ کسی بندے کی سوچ آپ کے خلاف ہے، اس سوچ کو توڑنے کے لیے، اس بندے کو کسی اور معاملات کے اندر الجھانے کے لیے یہ کمال کا عمل ہے۔ تو یہ سورہ فیل آپ نے 33 ٹائم 33 مرتبہ پڑھنی ہے۔ طریقہ کار میں نے سارا پیچھے ویڈیوز میں بتایا، جنہوں نے پوری ویڈیو دیکھی ہوگی ان کو پوری بات کی سمجھ آ چکی ہوگی، لیکن آگے آپ نے کیا کرنا ہے، توجہ سے سماعت فرمائیے گا۔ جو آپ نے ابتدا میں آثار لگایا تھا وہی آثار آپ نے اختتام پہ لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ 21 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کے آپ نے اس کے بعد جو ان سے ہے وہ آپ نے نیت کرنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو نیت کرتا ہوں میں یا نیت کرتی ہوں میں نے یہ جو عمل کیا ہے، اس عمل کی جو روحانی طاقتیں ہیں وہ جائے میرے دشمن کو خاموش کروا دے، زبان بندی کر دے، جو بھی اس نے مجھ پر کیا اسے واپس پلٹ دیا جائے،
جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں وہ آپ اس کے لیے وہ الفاظ ادا کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں تو یقیناً انشاءاللہ آپ کو کامیابی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور کریں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔